और अगले एपिसोड में मैं बताऊंगा कि कैसे एक शख्स जो है मिसयूज हुआ एक जगह से, दूसरा तीफी भट्ट ग्रुप समझदार ग्रुप था, उन्होंने उसे सिर्फ थोड़ा सा सपोर्ट किया, टारगेट नहीं किया, तो कैसे उसने उनका पर्पस सर्व किया और फिर कैसे ही दोनों ही ग्रुप उसके खून के प्यासे हो गए। ये देखिएगा आप आने वाली एपिसोड में। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मुबशर बुखारी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम द पब्लिक पल्स। जैसे कि मैंने अपने पिछले प्रोग्राम में आपसे अर्ज किया था कि ये जो गैंग वॉर लाहौर में शुरू हुई, जिसका एहतमाम इस तरह हुआ कि बिल्ला ट्रकों वाला फैमिली से 3 इम्पोर्टेंट लोग गए, उसके अलावा बेतहाशा कत्ल गारत हुई, लेकिन फैमिली की बात करें, इसी तरह तीफी फैमिली से 2 इम्पोर्टेंट लोग गए, क्योंकि कुछ अर्सा पहले तीफी के बहनोई का भी लाहौर पे जब अमीर पालाज का कत्ल हुआ, यानी बिल्ला ट्रकों वाले के पोते का, बड़ा खूबसूरत नौजवान था। उसके बाद जावेद भट्ट साहब जो बहनोई थे तीफी भट्ट के, उनका असैसिनेशन भी हुआ। सो 2 लोग उधर से गए। इस सारी, अगर मैं आपको दास्तान के कुछ कैरेक्टर्स का नाम बताऊं और फिर उनके बारे में डिटेल बताऊं, तो आपको यूं लगेगा जैसे आप कोई गॉडफादर टाइप की मूवी देख रहे हैं या फिर आप किसी इटालियन माफिया की जो है वो दास्तान देख रहे हैं। लेकिन यकीन कीजिए कि ये जो गैंग वॉर पाकिस्तान में थी, ये इटालियन माफिया से कहीं आगे की थी और उसमें बहुत सारे प्लेयर्स, जिसमें पुलिस भी शामिल है, फिर मेरी अपनी बरादरी के दोस्त सहाफ़ी लोग भी शामिल हैं और सियासतदान भी शामिल हैं। वो इस गैंग वॉर का हिस्सा थे। वो कैसे, मुझे लगता है कि मैंने सोचा था कि ये जो एपिसोड 2 है इसमें कंक्लूड कर दूंगा इस दास्तान को, लेकिन जब मैंने याददाश्तें अपनी दोबारा रिवाइव की और उसके साथ साथ कुछ दोस्तों से डिस्कशन होती रही, तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये शायद 10-10 मिनट के दौरानिए के ज़्यादा प्रोग्राम्स होंगे, 1-2 प्रोग्राम्स में ये कंक्लूड ना कर पाऊंगा। सो दोबारा मैं थोड़ा सा रिकैप करता हूँ और इसको दोबारा से कुछ चीज़ें मज़ीद एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए, नाम लिया जाता है बिल्ला ट्रकों वाला और तीफी भट्ट ग्रुप गैंग वॉर, लेकिन हकीकत ये है कि 1990 मतलब लेट 90s तक तीफी ग्रुप जो है वो एक ताजर ग्रुप था और उनका असर और रसूख इतना ज़्यादा नहीं था। हाँ, विश पाई जाती थी कि जो हमारे वॉल्ड सिटी के इम्पोर्टेंट ट्रेड हब्स हैं, जैसे शालमी मार्केट हो गया और जैसे अकबरी हो गया और इसी तरह रंग महल हो गया, इन इलाकों में ग्वाल मंडी हो गया, इन इलाकों में प्रॉपर्टीज का जो कब्जा और फिर प्रॉपर्टीज मैक्सिमम गेन करना, तो ये उनके दरमियान चल तो रही थी, लेकिन बिलाशुबा उस वक्त बिल्ला ट्रकों वाला का जो पलड़ा था बहुत भारी था। उसकी बुनियादी रीज़न, जैसे मैंने पहले प्रोग्राम में आपसे कहा, कि एक तो ये कि पुलिस पे उस वक्त उन दिनों में 2 लोगों का नाम बहुत चलता था, एक बिल्ला ट्रकों वाला और दूसरे हमारे अदाकार सिकंदर शाहीन साहब, उनके भाई थे गालिबन चंगेज़ शाह। लोग उन्हें चंगेज़ शाह को इन्फॉर्मेंट समझती थी, लेकिन उनका इन्फ्लुएंस काफ़ी था और इनके बारे में मशहूर था कि ये लोग जो हैं 302 के मुल्ज़िमान को भी थाने से छुड़वा के ले आते हैं, जो कि किसी हद तक ठीक था। फिर दूसरी ये है कि ये लोगों के तनाज़ात की सुलह बिल्ला ट्रकों वाला के डेरे पे होती थी, वहाँ पे गैंगस्टर्स भी आते थे और वहाँ पे हमारे जो पॉलिटिकल पार्टीज के लोग थे वो आते थे। मैंने पहले एपिसोड में बताया कि इलियास जट, जो इलियास चौंथिया के नाम से मशहूर थे, उनकी बड़ी दोस्ती थी। सो ये इनके दरमियान हाइप कैसे क्रिएट हुई, उसका जो नुक्ता आगाज था वो यूं हुआ कि, और ये गैंग वॉर की कहानी मैं दोबारा क्लियर कर दूं, ये गैंग वॉर की कहानी हनीफ और फनीफा के बगैर मुकम्मल नहीं होगी अगर मैं आपको पूरे इसके A to Z बयान करूं बड़ी तेजी से। तो नुक्ता आगाज जो था वो इस तरह हुआ कि एक अकबरी में ही
ایک نوجوان تھا, لوگوں نے اس کے والد کا نام وہ لیا, لیکن اتفاق کی بات یہ کہ جیسے بلا ٹرکاں والا کا نام امیر الدین تھا, اس نوجوان کا نام بھی امیر الدین تھا. وہ ایک شاپ کیپر تھا لیکن بہت فٹ تھا. اور ہوا یوں کہ حنیفے نے ایک گھر کو تالا لگایا, اور یعنی قبضہ ہوا بلا کے کہنے کے اوپر ہوا, اور تیفی گروپ کے کہنے کے اوپر امیر الدین نے اس کا تالا توڑ دیا اور خود قبضہ کر لیا. جواب میں وہاں پہ ان کے درمیان کراس فائرنگ ہوئی. اس کراس فائرنگ میں حنیفے کو پیچھے ہونا پڑا, اور اس پہ امیر الدین نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ اب جو ہے اگلی باری جو ہے وہ بلا ٹرکاں والا کی ہے, اور میں نے, اس نے تو کچھ اور ورڈز استعمال کیے, لیکن میں کپڑے اتروا دوں گا اس کے. جس پہ جیسے میں نے پہلے پروگرام میں کہا کہ حنیفے کی بڑی دوستی تھی ٹیپو ٹرکاں والا سے, عارف امیر عرف ٹیپو ٹرکاں والا سے. تو ایک دن ٹیپو نے کہا کہ تم میرے والد کو کیا سمجھتے ہو؟ ان کا لائک مائی فادر, اور تم میرے بھائی ہو. تو ان کا یہ امیر الدین نے یہ آواز لگائی ہے. اس پہ پھر حنیفہ نے جو ہے امیر الدین اور اس کا ایک دوست واپس آ رہے تھے ایک شادی سے, بھرے بازار میں اندرون میں ہی مرڈر کر دیا. اور وہ مرڈر سے باقاعدہ ایک ان کے درمیان اعلان جنگ شروع ہوا, جو ابھی بھی میں نہیں کہہ سکتا کہ تیفی بٹ کے دنیا سے جانے کے بعد بھی ختم ہوا ہے یا نہیں, لیکن سنا ہے کہ بہت سارے لوگ اس میں پڑے ہیں, اتنا نقصان ہو گیا. تو یہ نہیں ہوا تو ہم دعا کرتے ہیں کہ یہ قتل و غارت کا سلسلہ ختم ہو جائے. سو اس ایپیسوڈ کے بعد حنیف عرف حنیفہ جو ہے وہ علاقہ غیر چلا گیا وہاں پہ, جبکہ اس کی ایف آئی آر جو تیفی بٹ پرسو کر رہا تھا درج ہوئی عارف امیر عرف ٹیپو اور حنیف عرف حنیفہ کے حوالے سے. عارف امیر ٹیپو جو ہے وہ گرفتار ہوا لیکن ضمانت پہ باہر آ گیا, کیونکہ والد کا بہت انفلوئنس تھا, جبکہ حنیفے کے خلاف ایف آئی آر اپنی جگہ پہ موجود رہی. مین وائل وہاں پہ کچھ سینیریو اس طرح کا بنا کہ حنیف واپس آ گئے علاقہ غیر سے, اور یہاں پہ اس نے شکوہ کیا دوستوں سے, قریبی دوستوں سے, کہ جو بلا ٹرکاں والا ہے وہ بڑی بے اتنائی, فیملی بہت بے اتنائی برت رہی ہے. یہ معاملات ان تک بھی پہنچے. مین وائل یوں ہوا کہ یہ بات تیفی بٹ کو پتہ چل گئی. تیفی بٹ جو ہیں وہ بڑے زیرک آدمی تھے, انہیں سچویشن کو دیکھ کے اسیسمنٹ کر کے اس کو اپنے حق میں پھیرنا آتا تھا. یہ ان کے پوری زندگی کا ٹریول اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو محسوس ہوگا. تو انہوں نے حنیفے سے رابطہ کیا اور کہا کہ دیکھیں آپ کی ہماری کوئی دشمنی نہیں ہے, میں جو ہے آپ کی صلح کروا دیتا ہوں, یعنی وہ جو فیملی امیر الدین کی ہے اس سے. اور اس میں پھر یوں ہوا کہ پیش کروایا, اور پیش کروانے کے بعد دیت کی رقم کے اوپر 13 لاکھ روپے غالباً اس وقت دیت کی رقم تھی وہ ادا کی گئی. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ رقم بھی تیفی بٹ نے خود ہی ادا کی, یعنی وہ کیس ختم ہو گیا. اچھا, اسی دوران ایک اس کے درمیان ایک ایپیسوڈ یہ بھی ہوا کہ اس حنیفہ کے گھر پہ ریڈ ہوا, جس میں اس کی والدہ اور ان کی اہل خانہ کی خواتین, ان کو سی آئی اے کوتوالی لے جایا گیا, جو کہ ایک بڑا انسلٹنگ وے میں لے جایا گیا تھا. جس کے بعد حنیفہ نے یہ عہد کیا کہ وہ بلا ٹرکاں والا اور ٹیپو دونوں کو ٹارگٹ کرے گا. اچھا, حنیفے کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ جو ہے وہ بتانا ضروری ہے تاکہ اس داستان کو آگے بڑھایا جائے. حنیف عرف حنیفہ اور اس کا بھائی شفیق عرف بابا دونوں ٹاپ 10 میں تھے, اور دونوں کا جو ہے وہ دبئی سے واپس جب وہ آئے تو کراچی سے گرفتار کر کے ان کا انکاؤنٹر ہوا. لیکن دونوں کے والد ایک پہلوان تھے, راجگیری جسے انگلش میں میسن کہتے ہیں یا ممار جسے بولتے ہیں. یہ سوتر منڈی کے رہنے والے تھے, اور وہاں پہ ان کے والد جو ہیں وہ بڑے وزادار لوگ آدمی تھے, اور یہ ان کے صاحبزادے تھے.
اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی تھا کہ یہ دلیر بڑے تھے، اور جس طرح شہردار ہوتے ہیں تعلق نبھانے والے، یہ گلوریفیکیشن نہیں ہے، یہ وہ فیکٹس ہیں جو آج بھی لوگ جانتے ہیں. اور چونکہ ان کے جب دونوں کے بیریل ہوئے وہاں پہ، تو عوام کی ایک بہت بڑی تعداد نے اس بیریل کو اٹینڈ کیا. بہت مزید خوفناک انکشافات ہیں جو آپ کو یقیناً یہ بتائیں گے کہ یہ جو گینگ وار تھی اور اس میں جو گینگز انوالو تھے، وہ میں آپ کو فیکٹس بتاؤں گا تو آپ یقین کریں، آپ اٹیلین مافیاز کو بھول جائیں گے، آپ گاڈ فادرز کے گینگز بھول جائیں گے، آپ گینگز آف واسے پور بھول جائیں گے. اس کے لیے لیکن ضروری ہے کہ باقی ہوپ فلی قسط نمبر 3 اور قسط نمبر 4 آپ کو دیکھنا پڑے گی. اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. پروگرام پسند آئے تو لائک شیئر اور ضرور کیجیے، لیکن ساتھ ساتھ اپنے فیڈ بیک سے بھی نوازیے. بہت کچھ آگے آنے والا ہے. اللہ حافظ.